ہمارا کون سا دن ہے آزادی کا دن ہے یہ آزادی کیوں ملی کس لیے ملی آزادی کا کیا مقصد تھا اس کو تھوڑے سے سمجھنے کی ضرورت ہے محمد بن قاسم نام سنیں محمد بن قاسم جس وقت برے صغیر کے اندر آئے برے صغیر مطلب ہندوستان یہ ساری جو جگہ تھی اس کو کیا بولتے تھے پہلے برے صغیر برے صغیر کے اندر جس وقت محمد بن قاسم آئے اس وقت ایک عورت نے خط لکھا تھا ایک عورت نے خط لکھا تھا جو کہ مسلمان تھی مسلمان کب سے وہ مسلمان تھی کہ صحابہ کرام نے جب آپ علیہ السلام والسلام کا یہ پیغام سنا تھا کہ اس دین کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچا دو تو اس وقت صحابہ کرام نکل گئے تھے کوئی فلا جگہ چلا گیا کوئی فلا جگہ چلا گیا تو اس وقت جو لوگ مسلمان ہوئے تھے ان میں سے ایک عورت تھی کہ جو کہ ان انگریزوں کے جیل خانے میں قید تھی ان انگریزوں کی یعنی ان عیسائی اور یہودیوں کی جو حکومت تھی اس کے جیل خانے میں قید تھی اس نے وہاں سے خط لکھا سعودی عرب مکے کے اندر اس وقت جو بادشاہ تھا اس بادشاہ کے پاس وہ خط گیا اس بادشاہ نے دیکھا کہ مسلمان برے صغیر میں بھی موجود ہیں ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا مسلمان برے صغیر میں بھی موجود ہیں ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا ہم تو سمجھتے تھے کہ بس سعودی عرب میں ہیں عراق میں ہیں شام میں ہیں فلسطین میں ہیں اس کے علاوہ مسلمان نہیں ہیں اگر وہاں پر مسلمان موجود ہیں تو ہمیں چاہیے ان کی مدد کریں تو وہاں سعودی عرب سے محمد بن قاسم نامی نوجوان کو سردار بنایا اور ایک فوج بھیجی جو کہ اس کلف ٹن کے سمندر سے آئی کہاں سے آئی خانے کعبہ کہاں ہے سعودی عرب کہاں ہے یہ آگے ہے یہ سمندر سے وہ فوج آئی اور فوج نے آ کر اپنی کشتیاں جلا دی وہ جو چھوٹے چھوٹے جہاز تھے وہ جلا دیے اور نیت یہ کی کہ ہم اس مسلمانوں کو آزاد کروا کے واپس جائیں گے ورنہ ہماری قبریں یہاں ہوں گی یہاں تک کہ لڑتے گئے لڑتے گئے لڑتے گئے انگریزوں کا مقابلہ کرتے گئے وہ حیدرآباد کا کچا قلعہ وہ فتح کر لیا حیدرآباد کا پکا قلعہ وہ فتح کر لیا یہاں تک کہ پورا سن فتح کر لیا پورا سن فتح کرنے کے بعد وہ آزاد ہو گئے اس کے بعد محمد بن قاسم واپس چلے گئے اس کے بعد کئی عرصہ گزر گیا وہ انگریزوں نے وہ اس وقت کے یہودیوں نے عیسائیوں نے وہ اپنا کام اپنی چال چلتے گئے یہاں تک کہ اٹھارہ سو ستاون کے اندر دوبارہ سے وہ آ گئے اٹھارہ سو ستاون سے پہلے مسلمانوں کی حکومت چلتی آ رہی تھی کئی سالوں تک مسلمانوں نے حکومت کیے ورہ سغیر کے اندر کئی سالوں تک مسلمانوں نے حکومت کی وہ چال چلتے رہے چلتے رہے چلتے رہے یہاں تک کہ اٹھارہ سو ستاون کے اندر بہت بڑی جنگ ہوئی اس جنگ کے اندر اس وقت کے جو مسلمان علماء کرام تھے مسلمان لوگ تھے وہ شہید ہو گئے اس کے بعد اٹھارہ سو ستاون گھدر گیا اور انگریزوں کی حکومت قائم ہو گئی انگریزوں کی حکومت قائم ہونے کے بعد وہ جو اس وقت کے مسلمان موجود تھے وہ اللہ سے دعائیں کرتے رہتے تھے یا اللہ یہ انگریز ہم پر آ کے مسلط ہو گئے یا اللہ کسی کو بھیج دے جو ہمیں ان سے آزاد کرا دے کسی کو بھیج دے جو ہمیں آزادی دلوا دے تو اس وقت اٹھارہ سو چھتر چھیت کن... کے اندر اٹھارہ سو چھتر کے اندر ایک گھر کے اندر ایک بچہ پیدا ہوا اس بچے کا نام اس کے والدین نے رکھا محمد علی کیا نام رکھا محمد علی اب کسی کو کیا پتا تھا کہ یہ محمد علی آگے چل کے قائد اعظم بنے گا اٹھارہ سو کے اندر اٹھارہ سو کے اندر ایک کسی اور گھر کے اندر ایک اور بچہ پیدا ہوا اس کے والدین نے اس کا نام رکھا محمد اقبال کیا نام رکھا محمد اقبال اٹھارہ سو میں محمد علی اٹھارہ سو میں محمد اقبال یہ دو بچے پیدا ہوئے ان دو بچوں کے ذہن میں اللہ پاک نے آزادی کی طرف ڈالی محمد علی جو آگے چل کے مسلمانوں کے دکھوں کو دیکھتے محمد اقبال جو آگے چل کے جب بڑے ہوئے مسلمانوں کو دیکھتے کہ ہم تو آزاد نہیں ہیں ہم تو غلام ہیں ہٹارہ سو ستاون سے غلام ہیں ہم کس طریقے سے آزادی حاصل کریں وہ لوگ اپنی جد و جہد میں لگ گئے اور مسلمانوں کو آزاد کرانے کی فکر میں لگ گئے اور انتقال سے چند دن پہلے جب آزادی آزادی کریں گے تو خواب بھی آزادی کے گے جب انسان جس کو زیادہ بولتا ہے تو خواب میں بھی اکثر وہی آیا کرتا ہے تو جب آزادی کی باتیں کرتے تھے تو خواب کے اندر بھی آزادی آ رہی ہے ایک دن ایک خواب دیکھا کیا دیکھا کہ پاکستان بن چکا ہے پاکستان بن چکا ہے اور مسلمان آزاد ہو چکے ہیں یہی وجہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ علامہ اقبال کا خواب ہم کہتے ہیں نا علامہ اقبال کا خواب تو وہ یہ خواب تھا اس کے بعد قائدہ اعظم جو کہ محمد علی نام کے بچے تھے آگے چل کے قائد آدم بنے انہوں نے محنت کی یہاں تک کہ کرتے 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 انیس سو سینتالیس کے اندر انیس سو سینتالیس کے اندر وہ جو انگریز آئے تھے وہ بھاگ گئے اور یہ واپس آزاد ہو گئے اب آزادی کا مقصد کیا تھا آزادی کا مقصد یہ تھا کہ اس وقت جو مسلمان سعودی عرب کے اندر موجود تھے وہاں پر بادشاہت آ چکی تھی کیا آ چکی تھی بادشاہت آ چکی تھی کہ دیکھو بنو عثمان نے اس کو مارا خلافت عثمان آئی بنو امیہ آئی اسی طرح بنو فاطمہ آئی اسی طرح فلا, فلا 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 ایک بادشاہت کا نظام چل گیا تھا اور حقیقت میں جو اسلام کا تصور تھا وہ مٹ گیا تھا جو اسلام آپ علیہ السلام والسلام کے زمانے میں تھا خلفہ راجدین کے زمانے تھا وہ مٹ چکا تھا اس کے بعد حقیقت میں جو اسلام تھا وہ کہیں چھپ گیا تھا تو اس وقت مسلمانوں کا جو مقصد تھا پاکستان کا آزادی کا وہ یہ تھا کہ جب ہم آزاد ہوں گے تو اسلام کا صحیح تصور پیش کریں گے اسلام صحیح معنوں میں کس کو کہتے ہیں ہم اپنے ملک کے اندر اس کو رائج کریں گے لیکن بدقسمتی سے ایسا ہوا کہ آزاد تو ہو گئے اس کے بعد ان کے جو بڑے جنرل تھے یا ان کے جو بڑے تھے وہ آ کر ہمارے اوپر قابض ہو گئے انہوں نے کہا کہ اسلام کا نام تو لے سکتے ہیں لیکن نافذ نہیں کر سکتے یہی وجہ بنی آگے چل کے انہوں نے پلاننگ کے تحت ان کو قرضہ دینا شروع کیا اور ان کو محتاج کرنا شروع کیا آج بھی وہی سلسلہ چل رہا ہے تو پاکستان کا جو اصل مقصد تھا اسی وجہ سے ایک کلمہ اس وقت لوگوں کی زبان پہ جاری رہتا تھا وہ کیا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ مقصد یہی تھا کہ اللہ کا نام لے کر اس کو آزادی ملی ہے یہ دنیا کی یہ دنیا کی واحد زمین ہے دنیا کا واحد ملک ہے جو کہ اسلام کے نام پر لیا گیا جو اسلام کے نام پر لیا گیا ہے اس کے علاوہ جتنے بھی ملک ہیں وہ اسلام کے نام پر نہیں لیے گئے یہ واحد اسلام کے نام پر لیا گیا ہے کہ ہم یہاں پر اسلام کو نافذ کریں گے تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک اس ملک کو اسلامی ملک بنائے اس ملک کو وہ ملک بنائے کہ جو آپ علیہ سلاد و والا مذہب تھا جو آپ علیہ سلاد و والا اسلام تھا جو خلف راج والا اسلام تھا تاکہ دنیا کو اسلام کی صحیح تصویر پیش کر سکے تو اس کے لیے سب دعا کرتے ہیں نا درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فکھی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں